वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सब्सक्राइब करने के बाद ना घंटी बजा देना, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो तुम्हारे फोन की घंटी भी बजे। प्यारे साथियों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत व आफियत से होंगे और आप लोगों की तैयारी बिल्कुल अच्छी तरीके से चल रही होगी। प्यारे साथियों, आज फिर बिहार डीएलएड इंट्रेंस एग्जाम 2025 के लिए क्लास नंबर 5 लेकर आप लोग खिदमत में हाजिर हुए हैं। प्यारे साथियों, आज हम क्लास का बाकायदा आगाज करते हैं। देखते हैं आज की क्लास। आपका पहला सवाल है, सैयद मोहम्मद हसनैन कहाँ से पीएचडी किया? ऑप्शन ए मगध यूनिवर्सिटी, ऑप्शन बी बिहार यूनिवर्सिटी, ऑप्शन सी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, ऑप्शन डी जामिया मिलिया इस्लामिया। आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी बिहार यूनिवर्सिटी। सवाल नंबर 2, सैयद मोहम्मद हसनैन कब पीएचडी किया? ऑप्शन ए 1945, ऑप्शन बी 1947, ऑप्शन डी 1955, ऑप्शन डी 1956। आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी 1956। आपका अगला सवाल है, रियासत बिहार में उर्दू का पहला पीएचडी डिग्री लेने का इम्तियाज हासिल किसने किया? ऑप्शन ए सैयद सुलेमान नदवी, ऑप्शन बी शबनम कमाली, ऑप्शन सी सैयद मोहम्मद हसनैन, ऑप्शन डी दीप्ति नजीर अहमद। आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी सैयद मोहम्मद हसनैन। आपका अगला सवाल है, सैयद मोहम्मद हसनैन किस यूनिवर्सिटी में सदर शोबा उर्दू के हिस्से से काम किए? ऑप्शन ए मगध यूनिवर्सिटी, ऑप्शन बी बिहार यूनिवर्सिटी, ऑप्शन डी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, ऑप्शन डी जामिया मिलिया इस्लामिया। आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए मगध यूनिवर्सिटी। आपका अगला सवाल है, लफ्ज हिंदी किस जुबान का लफ्ज है? ऑप्शन ए संस्कृत, ऑप्शन बी उर्दू, ऑप्शन सी फारसी, ऑप्शन डी हिंदी। आपका करेक्ट आंसर है जी फारसी। हिंदी लफ्ज फारसी जुबान से निकला है। आपका अगला सवाल है, हिंदी अदब का आगाज तकरीबन कब से माना जाता है? ऑप्शन ए 933 ईस्वी, ऑप्शन बी 1033 ईस्वी, ऑप्शन सी 1133 ईस्वी, ऑप्शन डी 1233 ईस्वी। आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए 933 ईस्वी। आपका अगला सवाल है, किस मुसलमान उर्दू शायर के लाश को जलाया गया उनकी वसीयत पर? ऑप्शन ए राशिद, ऑप्शन बी इब्राहिम ज़ौक़, ऑप्शन सी अबुल हसन, ऑप्शन डी फैज़ अहमद फैज़। आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए राशिद। आपका अगला सवाल है, बहादुर शाह जफर के दरबार में किस शायर को मिर्ज़ा गालिब का हलीफ कहा जाता है? ऑप्शन ए राशिद, ऑप्शन बी इब्राहिम ज़ौक़, ऑप्शन सी अबुल हसन, ऑप्शन डी फैज़ अहमद फैज़। आपका करेक्ट आंसर है इब्राहिम ज़ौक़ को। आपका अगला सवाल है, इनमें से कौन सुहेल अज़ीम आबादी का अफसाना है? ऑप्शन ए फरार, ऑप्शन बी
محمد چاند، حسن جیم اشیانہ، حسن دال اللہ۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے حسن بے بھابھی جان۔ سوال نمبر 10 ہے، سہیل عظیم آبادی کا اصل نام کیا تھا؟ حسن الف سلام علی، حسن بے سید مجیب الرحمن، حسن دال مظہر امام، حسن دال علی امام۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے حسن بے سید مجیب الرحمن۔ آپ کا اگلا سوال ہے، سہیل عظیم آبادی کیا تخلص کرتے تھے؟ حسن الف آبرو، حسن بے سہیل، حسن جیم شبنم، حسن دال غالب۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے حسن بے سہیل۔ آپ کا اگلا سوال ہے، سہیل عظیم آبادی کب پیدا ہوئے؟ حسن الف 1911، حسن بے 1912، حسن جیم 1915، حسن دال 1910۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے حسن الف 1911۔ آپ کا اگلا سوال ہے، سہیل عظیم آبادی کہاں پیدا ہوئے؟ حسن الف آگرہ، حسن بے بنارس، حسن جیم پٹنہ، حسن دال دہلی۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے حسن جیم پٹنہ۔ آپ کا اگلا سوال ہے، سر سید احمد خان کے اشراف نے کس زمانے میں ہندوستان آئے؟ حسن الف اکبر، حسن بے جہانگیر، حسن جیم شاہ جہاں، حسن دال اورنگزیب۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے حسن جیم شاہ جہاں کے دور میں ہندوستان آئے۔ آپ کا اگلا سوال ہے، سر سید احمد خان کی والدہ ماجدہ کا نام کیا تھا؟ حسن الف زینب النساء بیگم، حسن بے زینت النساء بیگم، حسن جیم عزیز النساء بیگم، حسن دال ان میں سے کوئی نہیں۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے حسن جیم عزیز النساء بیگم۔ آپ کا اگلا سوال ہے، سر سید احمد خان کے دادا کا نام کیا تھا؟ حسن الف خواجہ محمود عباس، حسن بے خواجہ حسن بصری، حسن جیم خواجہ فرید الدین، حسن دال خواجہ محمود قریشی۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے حسن جیم خواجہ فرید الدین۔ آپ کا اگلا سوال ہے، مرزا فرحت اللہ بیگ کے والد کا نام کیا ہے؟ حسن الف حشمت اللہ بیگ، حسن بے نصر اللہ بیگ، حسن جیم اسد اللہ بیگ خان، حسن دال خواجہ محمود چودھری۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے حسن الف حشمت اللہ بیگ۔ آپ کا اگلا سوال ہے، مرزا فرحت اللہ بیگ کے والدہ ماجدہ کا نام کیا تھا؟ حسن الف جیم زینب النساء بیگم، حسن بے زینت النساء بیگم، حسن جیم عزیز النساء بیگم، حسن دال مشرف جہاں بیگم۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے حسن دال مشرف جہاں بیگم۔ آپ کا اگلا سوال ہے، فرحت اللہ بیگ کی پیدائش کب ہوئی؟ حسن الف 1833، حسن بے 1890، حسن جیم 1910، حسن دال 1911۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے حسن الف 1883۔ آپ کا اگلا سوال ہے، فرحت اللہ بیگ کی پیدائش کہاں ہوئی؟ حسن الف پٹنہ، حسن بے دہلی، حسن جیم آگرہ، حسن دال علی گڑھ۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے حسن
بے، دہلی۔ آپ کا اگلا سوال ہے حرف علت کتنے ہیں؟ الف 3، ب 4، ج 5، د 10۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے الف 3۔ آپ کا اگلا سوال ہے خالص عربی حروف کتنے ہیں؟ الف 3، ب 4، ج 5، د 10۔ آپ کا کریکٹ آنسر د ہے۔ آپ کا اگلا سوال ہے خالص فارسی حروف کتنے ہیں؟ آپ کا آپشن ہے الف 3، ب 4، ج 5، د 10۔ آپ کا کریکٹ آنسر ب 4 ہے۔ آپ کا اگلا سوال ہے خالص ہندی حروف کتنے ہیں؟ الف 3، ب 18، ج 5، د 10۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے ب 18۔ آپ کا اگلا سوال ہے عربی اور فارسی دونوں زبانوں میں مستعمل حروف کتنے ہیں؟ الف 3، ب 4، ج 5، د 10۔ آپ کا کریکٹ آنسر ہے آپشن ب 4۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ کلاس اچھی لگی تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اب اگلے ویڈیو ملتے ہیں، مجھے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔